بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دعا چوک حضرو جی ماشاءاللہ بڑے رونقا لگی ہیں. ادھر موسم سرما آ گئے, سردیاں لوگ چیکنا کے نین بھائی انہیں نا خریداری جاری. کراچی گارمنٹس کے لیے کافی رش ہے, لوگ دیکھنا کہنا بھائی بہت ہی بڑھیا اچھی اچھی کوالٹی ہے, زبردست کوالٹی, بڑی رش ہے. السلام علیکم, کیا حال جی یار بھائی, دیکھو کیا آج کو کوٹ شوٹ خریدنے ہاں بڑی رش ہے جی. ہاں کیا حال ہے جی, موسم بدلا ہے تو رش ماشاء اللہ بہت سردیاں چ آ گئی ہیں, تو نویاں ورائٹی آئی نہیں ساری ہاں, یہ کی ریٹ ہے چٹے کوٹے کا کی ریٹ ہے؟ 3800 4000 کم ریٹ ہے, ٹھیک صحیح. چلا جی بڑی رونق ہے, چادر جیکٹ ویکٹ بڑے زبردست تھی تو آ چو قدروں میں اوکے جی. دعا چو بھائی رونقاں لگی ہیں جی ماشاء اللہ, بڑا زبردست سردی نے نظام جی, ادھر جیکٹاں جیکٹاں بڑی بہترین. اوکے جی, اللہ حافظ.